अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं दुरान अमराज। प्रोग्राम कुरान से रूहानी इलाज में आज हम कारी साहब से पूछेंगे कि अक्सर लोग कहते हैं कि पढ़ाई करने के बावजूद हमारे मसाइल हल नहीं होते, हमारे काम नहीं होते। इसकी क्या वजह है? अस्सलाम वालेकुम कारी साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी कारी साहब, इस हवाले से रहनुमाई कीजिएगा। अल्हम्दुलिल्लाह वक़फ़ा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। अदनान भाई, मेरे एक उस्ताद अल्लाह उन्हें गरीक़ रहमत फरमाए, जी इस पर ना बहुत अच्छे कुछ बातें कहा करते थे। लोग उनसे कहते कि उस्ताद जी हमने फ़लाँ अमल किया है, फ़लाँ अमल किया है, हमारा काम नहीं होता। दो बातें किया करते थे। एक तो वो कहते थे, फरमाया करते थे कि लोगों ने अल्लाह को आज़माना शुरू किया हुआ है। लोग अल्लाह को आज़माते हैं, देखते हैं कि हम ये अमल करके देखते हैं अल्लाह हमारा काम करता है या नहीं, ये जिक्र हम करके देखते हैं, फलां अमल करके भाई ये किस तरफ हम जा रहे हैं कि बेहतरीन सदका जारिया हासिल करने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, पेज को लाइक करें। कुरान से रूहानी इलाज। हम ये अमल करके देखा, मैंने, मुझे फ़ायदा नहीं हुआ, मैंने ये करके देखा, मुझे फ़ायदा हुआ। देखें ना, हमारा वो नज़रिया, हमारा जो कॉन्सेप्ट है वो क्या है और बन क्या रहा है। और दूसरा, लोग आते थे ना कि जी उस्ताद जी सूरह यासीन पढ़ानी है या सूरह यासीन मैयत के पास पढ़नी है, कोई तालिब इल्म से कहें या कुछ इस तरह से। जी तो वो हंस के कहा करते थे, लोका ने बंदे पेटी करन सूरह यासीन रखी है। मतलब हमने कॉन्सेप्ट अजीब बनाए हुए हैं कि हम जो पढ़ें उससे हमारे मुताबिक का काम हो। ऐसा क्यों नहीं है कि कुरान, हम कोई ऐसी आयत क्यों नहीं है कि पढ़े और हमारे मुताबिक दुनिया चले, जो हम चाहें वो, जो हम चाहते हैं वो। असल में दुनिया के निजाम को समझते क्यों नहीं? अल्लाह के कुछ उसूल है, अल्लाह के कुछ तरीके हैं और अल्लाह अपने असूलों तरीकों के मुखालिफ नहीं चलता। अल्लाह ने वाज़े उसूल बना दिए, इस तरीके से चलोगे तुम्हारी मैं मदद करूंगा, इस तरीके से चलोगे तुम्हें बर्बाद कर दूंगा। कौन है जो अल्लाह के असूलों के खिलाफ चलता है? कौन है जो अल्लाह ताला ने जो निजाम बनाया उसको चैलेंज करता है? और हम जी मैंने फुला अमल किया, फुला पढ़ाई की, फुला जिक्र किया। अल्लाह पर एहसान किया तूने? अमल करके अल्लाह पर एहसान किया? अल्लाह तो तुझे तेरे गुनाहों की वजह से नहीं पकड़ता, वरना अगर तुझे, नबी अगर दुनिया के लोगों को गुनाहों की वजह से पकड़ा जाता, दुनिया में कोई जिंदा ना रहता। अगर अल्लाह उसके गुनाहों की वजह से उसको पकड़ना शुरू कर दे, अल्लाह तो नहीं पकड़ता, वो तो दरगुजर करता है। और अगर कभी तुम्हारे अमल की वजह से थोड़ा सा तुम्हें वो समझाने के लिए, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन वबिमा कसबत अयदीन नास, तुम्हारे हाथों की कमाई, अल्लाह फरमाते थोड़ी मुश्किल परेशानी आ गई और तू घबरा गया और अल्लाह को गिले शिकवे और बातें सुनाना शुरू कर दी। अल्लाह फरमाते ये इंसान की नेचर अल्लाह ने कुरान में बड़ी बयान की है। अल्लाह फरमाते हैं इज़ा मस्सल इंसानु ज़ुर्रु दआनी लिजंबी काइदन व काइमन, जब इसको तकलीफ पहुंचती है ये हमें पुकारता है, खड़ा होके, बैठ के, कभी लेट के। जब हम दूर कर देते हैं इसकी तकलीफ, ये भूल जाता है जैसे इसको कभी जरूरत ही नहीं पड़ी, ये है ही नहीं शुक्रा। अल्लाह इसकी नेचर बयान करते हुए फरमाते हैं, अल्लाह फरमाते हैं अगर इसको कोई अच्छाई मिलती है ना, तंगी के बाद, मुश्किल वक्त के बाद आसानी मिलती है ना, तो ये कहता है जी ये मेरी मेहनत की वजह से, मेरी सलाहियत की वजह से, मेरे अंदर सलाहियतें हैं, मेरे अंदर बड़ी पोटेंशियल है, मेरे अंदर ये है, मेरे अंदर बड़ा कुछ है, मुझे कामयाबी उस वजह से मिली है। अल्लाह फरमाते हैं जब हम उसको थोड़ी नाकामी चिखाते हैं, जब उसको कोई नाकामी पहुंचती है, मुश्किल पहुंचती, फिर कहता है जी ये तो अल्लाह ने मुझे नाकाम किया। कामयाबी आए तो मेरी वजह से, नाकामी आए तो अल्लाह की वजह से। ठीक है, पढ़ाई करने से मसला हल हो तो वो मेरे अमल की वजह से,
اور نہ حل ہو تو اللہ نے کیوں نہیں کیا؟ دیکھیں نا، ہم اپنے اوپر غور نہیں کرتے، اپنے رویے کو نہیں دیکھتے کہ ہمارا رویہ کیا ہے، ہمارے معاملات کیا ہیں، ان کو ہم نے بدلنا ہے، بلکہ ہم اللہ پر الٹا جو ہے وہ شکوے کرتے ہیں کہ اللہ نے یہ نہیں کیا، نعوذ باللہ اللہ نے یہ نہیں کیا۔ بھائی اللہ نے اصول بنائے، اگر تم چاہتے ہو نا کہ تمہارے مسئلے حل ہو جائیں، صبر اور شکر کے دائرے میں آؤ پہلے۔ ناشکری کرنے والے کا تو اصول ہی ہے، اللہ نے اصول بنایا ہے، ناشکری کرو گے میں چھین لوں گا۔ تم صبح و شام ناشکری کرتے ہو، کیسے ہو سکتا ہے کہ تجھے انعامات مل جائیں؟ اور یاد رکھیں، یہ اللہ نے دنیا کو بنایا ہے، وہ اس کے مطابق چلے گی۔ صحیح بات۔ یہ ہم لوگوں کا مسئلہ ہے کہ ہم کہتے دنیا ہمارے مطابق چلے، ایسا نہیں ہوتا۔ اپنے مائنڈ سیٹ کو بدلو، جب تم اس چیز کے لیے تیار ہو نا کہ بھئی اللہ کی دنیا بنائی ہوئی اللہ کے مطابق چلے گی، جیسے وہ چلائے گا، ہاں اس کا ترلا کر لو کہ اللہ ہم ماڑے بندے ہیں، ہم پر تھوڑا ہاتھ اولا کر دے، ہمیں مضبوط کر دے اور مشکلوں کو ہمارے سے کم کر دے، تو وہ کر سکتا ہے۔ ادروائز اگر ہم کہیں کہ ہماری سوچ کے مطابق دنیا چلے، وہ تو نبیوں کو اس نے اپنے پیاروں کو بڑے پروسیس سے گزارا، اور اس نے کہا کہ میں یہ پروسیس سے تمہیں گزاروں گا تاکہ میں تمہیں اپنے قریب کر لوں۔ وہ ویسے بھی کر سکتا تھا، لیکن اس نے اپنے پیاروں کو مشکلات سے، آزمائشوں سے گزارا۔ یہ اس کا اصول ہے۔ ایک طرف کہتے ہیں ہم پیارے بھی اللہ کے بننا ہے، دوسری طرف ہمیں کوئی تکلیف بھی نہ آئے، تیسری طرف ھذا من فضل ربی، جدھروں ہوندہ ہے مال ادھروں جائیے دبی۔ جو آتا ہے حلال ہے حرام ہے، جو کچھ آتا ہے وہ بھی ہم کر رہے ہیں اور کہتے ہیں جی یہ میرے اللہ کا فضل ہے۔ تو ہمیں اپنا محاسبہ کرنا ہے، پڑھائی کیوں نہیں اثر کر رہی؟ اپنی غلطی ہے۔ اللہ سچا ہے، اللہ کے وعدے سچے ہیں، اللہ کا قرآن سچا ہے۔ یہ تو ہو نہیں سکتا کہ وہ پڑھنے سے ہمیں فائدہ نہ ملے۔ اللہ کے وعدے سچے ہیں، اللہ کا یہ طریقہ ہے، اللہ کا یہ اصول ہے کہ اس نے تمہیں دینا ہی دینا ہے، جو تم نے عمل کیا اس کا بدلہ ضرور دے گا، چاہے وہ رائی کے دانے کے برابر ہے، لیکن تمہارے عمل میں اخلاص ہے، تقوی ہے، توکل ہے، وہ ساری چیزیں ہیں تو بدلہ ملے گا۔ اگر تم نے عملی دکھانے کے لیے اور وہ گنتی کر کر کے کیے ہوئے ہیں کہ میں نے جی 1.25 لاکھ پڑھا مجھے کچھ نہیں ملا، تو بھائی اعمال گنے نہیں جائیں گے، تولے جائیں گے۔ وہ ایک بار لا الہ الا اللہ پڑھا ہوا بندہ، وہ ساری زندگی کے گناہوں پر وہ کلمہ بھاری پڑ جائے گا۔ ادھر 1.25 لاکھ اور پتہ نہیں کروڑوں بار پڑھا ہوا جملہ، وہ ایک گناہ اس پر بھاری پڑ جائے گا۔ پرابلم کہاں ہے؟ ایک بندہ ہے تقوی، توکل اور محبت اور عقیدت کے ساتھ پڑھنے والا، دوسرا ہے گنتی گن رہا ہے اور اللہ پر احسان کر رہا ہے کہ میں نے جی اتنا پڑھ لیا تیرے لیے۔ بھائی اللہ پر کیسا احسان؟ تو ہمیں اپنے آپ کو بدلنے کی ضرورت ہے، نہ کہ بلیم دیں پڑھائی کو، بلیم دیں اللہ کو، نعوذ باللہ بلیم دیں جی قاری صاحب آپ نے عمل نہیں صحیح بتایا، آپ کا عمل بتایا ہوا ہم نے کیا، آپ نے جو آیات بتائیں وہ ہم نے کی، جیسے آپ نے کہا ہم نے کیا، کیوں نہیں مسئلہ حل ہوا؟ بھائی یہ کیا بات ہے؟ یہ کیا طریقہ ہے؟ اللہ نے اپنے نبی کو تو 18 سال آزمایا ہے۔ ایوب نبی علیہ السلام، وَایوب اذ نادیٰ ربہ انی مسنی الشیطان بنصب وعذاب، 18 سال ایک مشکل بیماری سے گزرے ہیں۔ انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، یہ ایک کلمہ زبان پہ رکھا ہے، تو ارحم الراحمین، شفاعت اس سے لینی ہے، لیکن پروسیس چلا 18 سال، ایک زندگی کا حصہ، ایک زندگی ہے 18 سال، اور اس میں اپنے پیارے کو، اللہ کا پیارا ہے، نہیں دے رہا شفا، کیا اس سے رب سے اب ہماری طرح نعوذ باللہ ہمارے جو لوگ ہیں ان کی طرح لڑنا شروع ہو جانا ہے کہ کیوں نہیں ہوا، کیسے نہیں ہوا، یہ کیوں نہیں؟ بھائی یہ رویہ نہیں، رویے کو بدلیں، تقوی لائیں، توکل لائیں، محبت لائیں، پیار سے اس کے سامنے گڑ گڑائیں، ایسا تڑپ ہی ایسی پیدا کر لیں، وہ تڑپ تمہیں، وہ جو یعقوب علیہ السلام کی تڑپ ہے نا یوسف کو ملا دینے والی، وہ تڑپ لائیں، مل جاتے ہیں، اللہ ملا دیتا ہے، وہ جو پاسبل ہی نہیں ہے وہ کر دیتا ہے، تڑپ وہ ہونی چاہیے۔
تو ہمارے اندر ان چیزوں کی کمی ہے، ان کو ختم کریں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ہمارے مسائل حل کر دے گا۔ بہت شکریہ قاری صاحب۔ جی ناظرین، اگلے پروگرام میں پھر حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ بہترین صدقہ جاریہ حاصل کرنے کے لیے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، پیج کو لائک کریں۔ قرآن سے روحانی علاج۔ قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم